स्कूल, ओके, कि जी उस डिवीजन में, उस इलाके के अंदर बच्चों के स्कूल, उनकी रेटिंग कैसी है। हमें यहां आकर पता चला जी कि अमेरिका के अंदर भी पाकिस्तान इंडिया की तरह बड़े स्कूल लेवल काम करते हैं, बड़े किस्म के एजुकेशनल लेवल हैं, ठीक है। उनमें एक लेवल का पता ये चला जी, एक तो सरकारी स्कूल है ना, जहां सब जगह जैसे इंडिया पाकिस्तान सरकारी होते हैं, सरकार हर जगह सरकारी होती है। यहां पर पता चला जी कि जो एक सिस्टम बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो एक सिस्टम है प्राइवेट स्कूलिंग का, जिसमें प्राइवेट जो है वो है करिकुलम जो है वो प्राइवेट है, मतलब फैमिलीज करिकुलम लेते हैं और वो करिकुलम घरों में पढ़ाते हैं। वो नहीं चाहते कि उनके बच्चे आम पब्लिक के साथ जाकर क्या हों, घुले मिलें और वो खराब हो जाएं। अच्छा, एक और सिस्टम का पता चला, और वो सिस्टम क्या था, जिसे वो कहते थे जी कि आप जिस एरिया में जाते हैं वहां पर मैग्नेट स्कूल्स होते हैं। मैग्नेट स्कूल कौन से होते हैं? जिन्हें चार्टर्ड स्कूल कहा जाता है। और जो चार्टर्ड स्कूल होते हैं, ये वो एजुकेशन सिस्टम है कि जिसके अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज है वो होती है डाइवर्सिटी, कि जिसमें मुख्तलिफ जो उस डिवीजन के अंदर जो स्कूल आते हैं, मुख्तलिफ स्कूलों से वो बच्चे लेते हैं, जो मैथ में, जो आर्ट में, या जो ये जो सॉफ्टवेयर है, या ऐसे चीजें, वो सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं या उन बच्चों को अट्रैक्ट किया जाता है जिनकी पर्टिकुलर कोई ना कोई फील्ड में उन्होंने आगे बढ़ना होता है। जो बच्चे हाई स्कूल, जूनियर हाई से ऊपर पहुंचते हैं, जिसे हम 12वां ग्रेड या हाई स्कूल पाकिस्तान इंडिया में इंटरमीडिएट कहते हैं, देन असल कंपटीशन फिर शुरू होता है। और वो कंपटीशन क्या है? अमेरिका के अंदर कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज की एक लीग है जी, जिसे कहा जाता है आईवी लीग, इंटर वार्सिटी लीग, IVL। IVP जो लीग है, ये वो लीग कॉलेजेस की है। दुनिया के, अमेरिका के अंदर 8 बड़े प्राइवेट यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस हैं, जिनमें हार्वर्ड है, येल है, UCLA है, या चंद 8 के करीब हैं। वहां पर जो एडमिशन मिलता है, वो एडमिशन सिर्फ और सिर्फ वो लोग अफोर्ड कर सकते हैं जो या तो बहुत ज्यादा रिच हों, बहुत ज्यादा पैसा हो उनके पास, लेकिन जो उस लीग के अंदर जो सबसे बड़ा अट्रैक्शन है वो है स्पोर्ट्स। और वो स्पोर्ट्स जो सिर्फ और सिर्फ अशराफिया खेलती है। आम लोग तो रग्बी वहा के इधर वहा के तोड़ छाड़ देना हो, लेकिन जो एलीट खेलती है, जो आम पब्लिक नहीं खेलती। चंद साल पहले आईवी लीग का बहुत बड़ा करप्शन स्कैंडल सामने आया कि किस तरह जो रिच लोग हैं, कैसे वो मैनिपुलेट करके और जो डिजर्विंग बच्चे होते हैं उनकी सीटों को अमीर लोग कैसे ले लेते हैं। और उस पर नेटफ्लिक्स ने एक मूवी बनाई। आइए क्लिप देखते हैं, देन आई लिंक टू द चर्च। यस राजा। Can you go to YouTube and find IVP, Ivy League corruption scandal? अच्छा, आज बड़ी दिलचस्प बात है। आज हुआ क्या है, चूंकि हमने पहले इस घर में आना था जहां मूव हुए, तो मैंने पावर पॉइंट, अपना सरमन नोट्स और सारा सर्विस ऑर्डर लिख के ये लिंक है ये भी भेज दिया। तो मुझे 4:30 बजे रॉजर का फोन आया कि जी ईमेल तो आई है लेकिन उसमें अटैचमेंट कोई नहीं। तो वो बड़ी अजीब सी बात हो गई। मिला? यस, दिस वन, या इट्स नेटफ्लिक्स, या नंबर 1, या टॉप 1, नॉट दिस वन, और दिस इज दैट, या कॉलेज एडमिशन स्कैंडल। ये तो वो नहीं है, the movie clip. Yes. Yeah, official trailer. Our friends are only talking about one thing, and it's this story. An FBI investigation called Operation Varsity Blues. USC, UCLA, and Rick Singer, the mastermind behind the entire operation. Is there any risk that this thing blows up in my face?
Hey, Rick. Hey there. Is this a good time? Yeah, it's good for me. Rick, I had a question for you. It's just you and me. Is that kosher? Absolutely. I just wanted you to walk me through the whole thing again and how it works. We help the wealthiest families in the U.S. get their kids into school. So I've done 761 what I would call side doors. The front door means getting in on your own. So I've created this kind of side door in because my families want a guarantee. There aren't many federal cases where you have 50 people indicted for a crime. It truly is amazing what people will say on the phone when they don't know the feds are listening. If somebody were to catch this, what happens? The only way someone can catch it is if you guys tell someone. It seems like it would be hard to miss. There was a 5'5" men's basketball player, a high school cheerleader who was made to look like a lacrosse player. You've never had an issue with this. Like some article comes out that the polo team is selling seats into the school for $250,000. Well, no, because she's a water polo player. But she's not. Thank you, Roger. So what is this all about? This is all about you want to be a part of elite league. You want to be a part of जहां पर आपके बच्चे academically तो वो इस काबिल नहीं है, लेकिन rich families क्या करती हैं कि क्योंकि जैसे मैंने पहले बताया कि ये वो स्पोर्ट्स सिर्फ खेलते हैं जो आम लोग नहीं खेलते. स्पोर्ट्स की बेस पर इनमें दाखिला होते हैं. जो बच्चे स्पोर्ट्स की बेस पर जाते हैं उनके पेरेंट्स को $2 से $2.5 लाख जो हैं वो डोनेशन के तौर पर स्कूल को देने पड़ते हैं ताकि उनके बच्चे वहां पर एडमिशन हासिल कर सकें. और ये वो लोग हैं जो ओबामा पैदा करते हैं, ये वो कॉलेजेस हैं जो डिप्लोमेट्स पैदा करते हैं, ये वो कॉलेजेस हैं जो डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, साइंसदान, और ये वो लोग हैं जो दुनिया को कंट्रोल करने वाले लोग वहां से निकलते हैं. सो इसलिए एवरीबडी वांट टू बी पार्ट ऑफ दैट लीग. इसे IVP लीग कहा जाता है. हाउ इज दैट रिलेटेड टू आवर चर्च? ये हमसे और हमारे क्लीसिया से इसका क्या ताल्लुक है इस सारी स्टोरी का? मेरे जीजो, जैसे मैंने शुरू में अर्ज किया कि जब हम किसी जगह जाते हैं सबसे पहले हम स्कूल ढूंढते हैं बच्चों के लिए ताकि इनकी जो एजुकेशनल और दुनिया के अंदर रहने की जो स्किल्स हैं वो सही तरीके से डेवलप हो सकें. हम में से कितने लोग हैं जब वो मूव होते हैं तो वो ये देखते हैं कि उस इलाके में अच्छा चर्च कहां पर है? वेरी फ्यू. क्योंकि कलीसिया चर्च ये वो है जो सबसे लीस्ट में हमारे लिस्ट में आता है कि हम इसमें जाएं या ना जाएं. फिर हमें जो भी चीज मिलती है, जिस किस्म की मिलती है, जो भी हमें मिलता है, वहां पर प्लग इन हो जाते हैं. सो ये हर दौर में चैलेंज रहा है खुदा के लोगों के लिए, कलीसिया के लिए, कि वो दुनिया में अपने आप को कौन से वो मार्क्स हैं, उनके कौन से वो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो उनको अच्छी कलीसिया बनाते हैं. रसूलों के अमाल में मेरे जीजो जैसे हमने देखा है कि जो कलीसिया का जब बर्थडे हुआ है पेंटिकोस्ट वाले दिन, तो पेंटिकोस्ट वाले दिन हमने देखा है कि पहली चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट हमें याद रखने की जरूरत है, जो मैंने पिछले संडे भी बताया था, वो ये था कि पेंटिकोस्ट या शवाउत या हफ्तों की ईद या ईद खमसीन ये नए अहदनामे की ईद नहीं है. ये कहां की ईद है? ये पुराने अहदनामे की ईद है. सो नया अहदनामा जो है वो पुराने अहदनामा, जिसे हम तो पुराना कहते हैं, बट इट्स एक्चुअली या तौरा या हिब्रू बाइबल. यीशु मसीह ने कहा था कि मैं शरीयत को मनसूख करने नहीं आया बल्कि क्या करने आया हूं? पूरा करने आया हूं. सो इसलिए जब हम बाइबल मुकद्दस को पढ़ते हैं या खासतौर पर न्यू टेस्टामेंट को पढ़ते हैं तो ये बात हमें जाननी चाहिए कि न्यू टेस्टामेंट इज द रेप्लिका, इट्स द फुलफिलमेंट, इज द कंटिन्यूएशन ऑफ द हिब्रू स्क्रिप्चर एंड प्रोमिसेस. इसीलिए खुदावन यीशु मसीह ने सारी यहूदी ईदें मनाई, यीशु ने सारे यहूदी फेस्टिवल्स मनाए, यीशु ने सारे यहूदी दुआया सेशन लिए, यीशु मसीह ने हर वो काम किया जो एक यहूदी मर्द को करना चाहिए. यीशु मसीह के सारे शागिर्द यहूदी, यीशु मसीह के जो पहली कायम की गई यरूशलेम की कलीसिया, यरूशलेम शहर के अंदर वो यहूदी. और आज हम जो ईद पेंतिकोस्त का जो नैरेटिव देखेंगे जिससे चर्च की या चर्च का मॉडल बना, दैट इज आल्सो अ कंटिन्यूएशन ऑफ द ओल्ड टेस्टामेंट प्रोमिसेस. कैसे? नंबर 1, पहली चीज हमने पिछले संडे सीखा था कि जो पेंतिकोस्त है ये जब कोहे सेना पर शरीयत दी गई थी उसका क्या है?
उसी की कंटिन्यूएशन है, ठीक है। बहुत सारी चीजें हमने पैरेलल देखी थी, मैं उस तरफ लिस्ट में नहीं जाऊंगा, 2-4 मैं सिर्फ आपकी याद दहाने के लिए बताना चाहूंगा। नंबर 1, कोहे सीना पर दोनों पहाड़ पर दिए गए, ठीक है। यहां पर वो कोहे सीना पर, ये कहां पर, कोहे सयोन, ओके। वहां पर मूसा शरीयत लेने से पहले कहां पर गया, पहाड़ पर गया। यीशु मसीह पहाड़ से कहां पर गए, खुदा से, खुदा की हज़ूरी में, खुदा के तख्त पर, ठीक है। वो भी ईद पेंतिकोस्त का दिन था जब शरीयत दी गई और खुदा का रूह खुदा के लोगों को दिया गया, ये भी सेम डे सेम इवेंट। एक और बड़ी दिलचस्प बात है, अब हम आज इसे शुरू करेंगे, जहां से हमने सेकंड हवाला सिस्टर ज्योति ने जो पढ़ा था, वो क्या था, जब उन्होंने खुदा का कलाम सुना तो उनके दिलों पर क्या लगी, चोट लगी, ठीक है। कितने लोग मिले हैं जी, क्या लिखा जी, कितने लोगों ने खुदा का कलाम कबूल किया? लिखा जी, जब उन्होंने ये सुना, 27-37 आयत से पढ़ने लगा हूं, तो चोट लगी और पतरस और बाकी रसूलों से कहा, ऐ भाइयों हम क्या करें? पतरस ने कहा जी तौबा करो। तो 3 लेवल प्रोसेस है। नंबर 1 तौबा करो। अच्छा, तौबा तो जॉन द बैप्टिस्ट भी करवा रहा था, तो व्हाट्स द डिफरेंस? तो डिफरेंस ये है कि जॉन द बैप्टिस्ट, यूहन्ना सिर्फ जो तौबा करवाता था वो सिर्फ गुनाहों से क्या थी, तौबा थी, गुनाहों की माफी की अनाउंसमेंट नहीं थी, क्योंकि गुनाह सिर्फ कौन माफ कर सकता है, सिर्फ खुदा माफ कर सकता है, ठीक है। लेकिन ये जो बपतिस्मा है, तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफी के लिए क्या ले जी, बपतिस्मा ले, ठीक है। तो तुम रूहुल कुद्दस क्या पाओगे, इनाम में पाओगे। सो होली स्पिरिट का प्रॉमिस किसके साथ है, रिपेंटेंस और यीशु मसीह पर ईमान लाना। ये 2 स्टेप आप करते हैं तो अकॉर्डिंग टू दिस चैप्टर, दिस वर्ड्स, खुदा का रूह आपको एज अ गिफ्ट के तौर पर क्या होता है, इनाम में मिलता है। सो होली स्पिरिट जब काम करता है, और ये वादा सिर्फ लिखा तुम्हारे साथ नहीं, तुम्हारी औलाद और उन सब दूर के लोगों से भी है जिनको खुदावंद हमारा खुदा अपने पास क्या करेगा, बुलाएगा। ओके जी, आपने पहले 3-4 पैरेलल देखे, अब मैं आपको एक पैरेलल और देने लगा हूं कि 3000 लोग, वाई, इट्स अ कंटिन्यूएशन। तो आप याद रखिएगा कि ये रेप्लिका है, कंटिन्यूएशन है किस चीज की, पुराने अहदनामे की तौरात, पुराने अहदनामे की स्पिरिट का वादा, पुराने अहदनामे की खुदा का कलाम जो दिया गया था, और एवरीथिंग इज गोइंग टू बी रिवर्सिंग नाउ। अब रिवर्स होने लगी है। क्या रिवर्स होने लगा है? नंबर 1, और उसने और बहुत सी बातें जता जता कर उन्हें ये नसीहत की। अब हमारे पास ये जो लफ्ज है ना, जो स्टेटमेंट है, अपने आप को इस टेढ़ी कौम से बचाओ, ठीक है। आप देखेंगे अगर आपके पास इंग्लिश बाइबल है, यहाँ जो हमने यहाँ ऊपर रेफरेंस रखा था, दैट वाज इनवर्टेड कॉमास। और जो लोग एकेडमिक्स में हैं उनको पता है कि किसी मैन्युस्क्रिप्ट के अंदर कोई चीज जब किस में आ रहा है, वो क्या होती है, इट्स डायरेक्ट कोटेशन। वो क्या होती है, वो किसी और की बात को वहां पर क्या किया जा रहा है, कोट किया जा रहा है। तो इसका मतलब यह हुआ कि पतरस ने वहां पर कुछ कोट किया है जो कि तर्जमे में हमसे क्या हो गया है, तर्जमा करने वालों ने कोटेशन मार्क क्या कर दिया है। लेकिन जो इंग्लिश वर्जन है, बहुत सारे इंग्लिश वर्जन, वो कोटेशन मार्क को कोटेशन मार्क में लिखते हैं, ठीक है। तो पतरस रसूल जब यहां पर कोट करते हैं तो व्हाट ही इज कोटिंग, और फिर उसके आगे जो नंबर है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, बड़ा इंटरेस्टिंग नंबर है। लिखा हुआ है जी, अपने आप को स्टेडी कौम। अच्छा, जब वो कौम की बात करता है जी, तो इट्स टॉकिंग अबाउट जनरेशन, करंट जनरेशन, जिस पुश्त में तुम लोग रहते हो। अपने आप को उस पुश्त से क्या करो, बचाने का मतलब ये है सेपरेट योरसेल्फ। क्या कर लो, अपने आप को अलग कर लो इन लोगों से, ठीक है। अलग करोगे, आगे के जो लिंक है दैट्स इंटरेस्टिंग। लिखा है, बस जिन लोगों ने उसका कलाम कबूल किया और उन्होंने क्या लिया, सो उन्होंने अपने आप को मेजॉरिटी से क्या कर लिया, अलग कर लिया, ओके। और कितना नंबर है जी, उसी रोज कितने आदमी, 3000 आदमी, ओके। नाउ लेट्स गो टू एक्सोडस, खरूज की किताब 32वें बाब में चलते हैं, वहां क्या हुआ है, ठीक है। मैं उसको पढ़ूंगा नहीं, आप नोट कर लें हुआ क्या है। मूसा खुदा का कलाम लेकर, 10 हुक्म लेकर, 10 लौहें लेकर, जो 2 लौहें लिखी हैं खुदा की उंगली से लिखी गई हैं, ब्लू सैफायर का जो पत्थर था उसके ऊपर लिखी गई हैं। सो
موسا دونوں لوہیں لے کر نیچے اترتا ہے 40 دنوں کے بعد. اوکے, تھلے کی ہونڈے ہے, تھلے ڈانس پارٹی ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, اور ڈانس پارٹی بھی کس کے سامنے ہو رہی ہے؟ بچڑا. اور بچڑا بھی کون سا؟ بچڑا مصری قوم کا وہ دیوتا جو سب سے بڑا رامون جسے کہا جاتا تھا, وہ دیوتا جو کہ بار آوری کا, ریپروڈکشن کا دیوتا تھا. آپ کی جانوروں کی فصل آپ اس کی پوجا کریں گے زیادہ ہوگی, آپ اس کی پوجا پاٹ کریں گے تو آپ کی کھیتوں کی فصل زیادہ ہوگی, آپ اس کی پوجا پاٹ کریں گے تو آپ کی اولاد زیادہ پیدا ہوگی. تو ایکچولی that was sexual immoral practices جو موسیٰ نے نیچے آ کر دیکھی. موسیٰ نے کہا یہ کیا ہے؟ اچھا دوروں پہلا یشوا موسیٰ کہتا ہے شور کا ہے, تو یشوا کہتا ہے پتہ نہیں لگتا تے انجے کہ جی میں جنگ ہون ڈئی ہے. موسیٰ کہتا ہے جنگ نہیں ہون ڈئی, تھلے وے جا کے وے نہ کی لوچ تھلیا تھلے. وہ گئے جنہوں نے ویکھر کی ہون ڈیا, اوہ یہ سونے کا بچڑا, ٹھیک ہے, اور پبلک جناب پاگل ہوئی ہوئی ہے. اوہ بائبل میں تو ذرا اس کو بڑا کور کر کے پیش کیا گیا نا, ذرا یوفیمزم استعمال کیا گیا ہے لائک لکھنے کا, لیکن وہاں پر they were dancing naked. نہ صرف نیکڈ ڈانس ہو رہا تھا بلکہ وہاں پر مباشرت ہو رہی تھی بچڑے کے سامنے, because he was the god of what? Reproduction. تو موسیٰ نے کہا یہ کس نے کیا ہے؟ ہارون چونکہ ویک لیڈر تھا, ہارون نے کہا جی میرے مگر لوگ پہ گئے, میرے تے کپڑے لادن لگے ہیں, تو مجھے کہنے لگے کہ بھائی سانو دیوتا بنا کے. موسیٰ دا کوئی پتہ ہے کوئی نہیں, نہ کوئی مس کال, نہ کوئی ای میل, نہ گل, نہ بات, اتنے مر گیا زندہ, کوئی پتہ نہیں, ٹھیک ہے, کوئی خیر خبر کوئی نہیں. تو اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا میں لوکاں نے کہا سونا لے آؤ, لوکی سونا لے آئے, آندا میں پایا اگ دے وچ, بچڑا اپنے آپ باہر آ گیا. تو ہارون اپنی جان بچائی, وہ سائڈ تو ہو گیا. ان کا میرا تو قصور کو نہیں, حالانکہ ہی واز اے کرافٹڈ مین, بنا کے اس نے خود ہی دیا تھا, لیکن جو کہ ویک لیڈر تھا. 32ویں باب کی 28 آیت کہتی ہے جی موسیٰ نے وہ جو دونوں لوہیں لی تھی نا ان کو کیا کر دیا؟ توڑ دیا. اور پھر موسیٰ نے ایک اناؤنسمنٹ کی ہے, اس نے کہا جی کون کون خدا کی طرف ہے وہ کیا ہو جائے. لاویوں کا گھرانہ وہاں پر الگ ہوا ہے. لاویوں کو اگر خدا نے کہانت دی, لاویوں کو اگر خدا نے اپنے گھر کی خدمت دی, لاویوں کو اگر خدا نے لیڈرشپ دی, that was the defining moment جب لاویوں کا قبیلہ کیا ہو گیا؟ موسیٰ دے نال آکھڑ ہو گیا. انہوں نے کہا جی ہم خدا کی طرف ہے. انہوں نے کہا اچھا جڑے بندے پلاننگ کی تھی نا, جو شامل تھا, ہر ایک دی گردن اڑا دو. کتنے بندے مارے گئے؟ 3000. کتنے بندے قتل ہوئے اس دن؟ اوکے, ناؤ عید پینتیکوست, سیم ڈے, خدا کی شریعت, خدا کی اسپرٹ ناؤ از دیئر. موسیٰ کا ریپلیکیشن ناؤ, وہاں پر موسیٰ نے 3000 بندے کیا کیے, یہاں پر کتنے کیا ہوئے ہیں؟ اٹ سیوڈ. ایک اور ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں. موسیٰ کا پہلا پبلک معجزہ کیا تھا, آپ کو یاد ہے؟ نہیں, یہ پرائیویٹ تھا. پبلک پرائیویٹ تھا, یہ خدا اور اس کے درمیان گفتگو ہو رہی ہے مصر جانے سے پہلے. پبلک میریکل. پہلا موسیٰ کا 10 معجزات میں سے موسیٰ کا پہلا معجزہ فرعون کے سامنے کیا تھا؟ Here you go. کنے کیا ہے؟ شاباش, 100 مارکس. سسٹر رینا کو 100 مارکس. پہلا معجزہ تھا دریائے نیل کے پانی کو اس نے کیا کیا تھا؟ خون بنایا تھا. Why? Because the river Nile was also God of the Egyptians. خداوند یسوع مسیح کا پہلا معجزہ یوحنا کی انجیل میں کیا ہے؟ Replace. اوکے, یہاں پر عید پینتیکوست والے دن شاگردوں پر روح القدس کے نزول کا الزام کیا لگا؟ سویرے چھک کے آ گانے, ٹھیک ہے. پترس نے کیا کہا؟ او بھائی ہلے تو دن چڑھے, سویرے اٹھ کے کون پیندا ہے, ٹھیک ہے. انہوں نے کہا یہ وہ نہیں جو تم سمجھ رہے ہو, یہ کچھ اور ہے. اوکے, تو 3000 لوگ ملے, اٹس اے ریپلیکیشن. اوکے جی, آگے چلتے ہیں. ناؤ 3000 لوگ بچے ہیں جی اسی روز, اور مل گئے. اب یہ کیا کر رہے ہیں؟ 4 فولڈ, 4 پیٹرن, 4 مارکس آف دا میسیانک چرچ. وہ کیا ہے؟ نمبر 1,
اور یہ لوگ جو ملے ہیں الگ ہوئے اپنے آپ کو, انہوں نے کیا کیا؟ اگین ذہن میں رکھیے گا, کیا رکھنا ہے اپنے ذہن میں, یہ کیا چیز ہو رہی ہے یہاں پر؟ ریورس ہو رہی ہیں چیزیں ان فلفلمنٹ وے. وہ کیا ہو رہی ہیں؟ فلفل ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے, پرانا عہد نامہ عبرانیوں کے خط کے مطابق کیا تھا؟ شیڈو, عکس. کن چیزوں کا؟ جن کی تکمیل کس میں ہوئی ہے؟ یسوع مسیح میں ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی, اوکے. سو یہ رسولوں سے تعلیم پانے, جو ورڈ یہاں پر آیا ہے دیٹ از ڈاکٹرائن. ان کی جو ٹیچنگ تھی, جو ڈاکٹرائن تھی, اور کن سے تعلیم پا رہے تھے؟ ہر چینل, ہر بندہ, ہر میڈیا نہیں سنن رہے. کن سے تعلیم پا رہے تھے؟ رسولوں سے. دا اتھینٹسٹی آف دا اپوسلشپ, جو خداوند یسوع مسیح نے خود چنے, جو خدا کے کلام اور خدا کی دی گئی روح کی تحریک سے وہاں پر موجود تھے. ورنہ آپ کو ملنے کو تو ہزاروں ٹیچر, ہزاروں پریچر, ہزاروں لوگ مل جائیں گے. ٹھیک ہے, امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ویئر یو آر پلگڈ ان. سو یہ وہ لوگ تھے اس دور میں, یہودی بھی موجود تھے, صدوقی بھی موجود تھے, شرع کے عالم بھی موجود تھے, فریسی بھی موجود تھے. دے ہیو لاٹس آف آپشن. آج کی طرح سوشل میڈیا کھولو تے نت نواں ہر اٹ پٹو, ایک بٹن دباؤ تو جناب تو سوشل میڈیا تے کوئی نہ کوئی پریچر بیٹھا لبیا گا. بٹ ویئر یو آر پلگڈ ان, دیٹس امپورٹنٹ کوسچن. Where is the authority? Where is the authenticity? These two things are very important. کہ لوگ آپ کو بائبل سناتے ہیں یا لوگ آپ کو کہانیاں سناتے ہیں. یہ کن سے تعلیم پا رہے ہیں؟ رسولوں سے. ٹھیک ہے جی. ورڈ آف گاڈ, جو یہاں پر ایکچولی جو گریک ٹرم اگر میں غلطی نہ کروں, دیٹ از کرگما, کرگمیٹک. کرگما مینس ڈائریکٹ, وربیٹم گاڈس ورڈ, جو خدا نے براہ راست کہا ہو. verbatim word of God. So کیا ہے جی؟ رسولوں سے تعلیم پانے. تعلیم کیوں؟ Why teaching is always on the top. خداوند یسوع مسیح کی خدمت میں بھی آپ بار بار پڑھیں گے, جہاں بھی آپ یسوع مسیح کی 3-fold ministry پڑھیں گے, سب سے پہلے کیا آئے گا؟ وہ لوگوں کو کیا دیتا تھا؟ تعلیم دیتا پڑا. نمبر 2 کیا کرتا تھا؟ منادی. اور نمبر 3 شفا. شفا ہمیشہ اینڈ میں آئی ہے, کیونکہ وہ لوگ جو شفایہ دعائیہ دم درود پہ بلیو کرتے ہیں, ایک چھڈیا دوسرا, دوسرا آیا تیسرا, تیسرا آیا چوتھا, آپ دیکھیں گے ساری زندگی نہ دی بدروہاں نکل دیا, نہ بیماریاں مک دیاں. Why? Because they always want something sensational. Something sensational. رزلٹ کیا ہوتا ہے؟ ایک سینسیشن مکی نہیں, اگوں ہور چاہی دیئے. وہ ختم نہیں ہوئی, اگوں ہور چاہی دیئے. رزلٹ کیا ہے؟ This is a shallow spirituality, which is based on always sensational, some kind of extraordinary kind of experience, اور جو آپ کو ایک کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک, بعد ایک کے بعد ایک چاہیے ہوگا. تعلیم, teaching, doctrine is always on the top in the biblical messianic church. یہ تعلیم پانے. نمبر 2 کیا ہے؟ رفاقت رکھنے میں. ٹھیک ہے جی. رفاقت کے لیے جو گریک ورڈ آیا نا وہاں پر وہ ہے کوئنونیا. کیا ورڈ ہے جی؟ کوئنونیا. پہلا ورڈ میں نے کیا بتایا تھا آپ کو ورڈ آف گاڈ کے لیے؟ کرگما. اوکے. نمبر 2 کیا ہے؟ کوئنونیا. دلچسپ بات یہ ہے, ناؤ اگین, میں نے آپ کو لاسٹ سنڈے عید پینتیکوس والے دن بتایا تھا نا کہ ایکچولی عید پینتیکوس کے اندر جو ایک اور ایکسٹرا چیز جو ایڈ ہوئی وہ کیا تھی, میں نے سیکھی کہ دیٹ واز ناٹ اونلی دا برتھ ڈے آف دا چرچ, بلکہ وہ کیا تھی؟ ویڈنگ بھی تھی. اوکے. جو یہاں پر ورڈ کوئنونیا ہے وہ دس از اگین دا گریک ورڈ, جو اس کے بہت سارے معنی ہیں, میں بھی اس کی طرف جاؤں گا معنوں کی طرف, لیکن ان میں جو ایک بڑا پاورفل مطلب ہے وہ ہے کہ شادی ہونے کے بعد جس طرح میاں بیوی ہر چیز میں کیا ہوتے ہیں؟ ایکولی پارٹنر ہوتے ہیں. whether it's a spiritual, whether it's a financial, whether it's economic, گھر کا ہو, کھانا پینا ہو, whatever it is, they always stick and stay together. جی میں ایسی وینے ہیں سسٹر جیوتی کہنے ہیں, ابھی بیچارے کالے پاک ہوں نے چلو, لیکن زیادہ اب ساڈے ایلڈر صاحب تے سسٹر فیبی کی کرتے ہیں؟ میچنگ. اوکے. پاویں نویں جا کے شرٹ لے ہونی پائے تے پاویں نواں سوٹ لے ہونا پائے, کرنی ہے ہم میچنگ ہے. دیٹ از کوئنونیا. اوکے. یہ کیا ہے؟ یہ کوئنونیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا وہ تو ہونا چاہتے ہیں کوئی کڑیوں نے ڈریس پائی جاتے ہیں, وہ تو پتہ نہیں دل کرے یا نہ کرے. ٹھیک ہے. اینی وے دس از کوئنونیا. ٹھیک ہے. کوئنونیا کا مطلب کیا ہے؟ شراکت اور رفاقت. جو کوئنونیا کا ورڈ ہے یہاں پر, اٹ آلسو ریزونیٹ ڈسٹریبیوشن.
This also resonate communion. This also resonate with the caring and sharing. ठीक है जी, कोई नोनिया सिर्फ ये नहीं है कि बैठ के आके तालियां मारियां, माँ के मारे गीत गाए करो करी. No, that's not the idea. Idea आगे क्या है? रफाकत रखने में. नंबर 3 क्या है? रोटी तोड़ने. अच्छा, रोटी इतने मतलब है नहीं, ये लोग रोटियां तोड़ना होते हैं, ये वो रोटी तोड़ना नहीं है. यहाँ पे क्या मुराद है? होली कम्युनियन, अशाए रब्बानी. ठीक है, जो यीशु मसीह ने फसा के ऊपर जो दी थी जी. और नंबर 3 क्या है? दुआ. अच्छा, जब हम दुआ की बात करते हैं ना, हम अक्सर इसको रिलेट करते हैं आज अपने दौर में. क्यों? क्योंकि हम लोग बाइबल मुकद्दस को पढ़ रहे हैं 2000 साल के बाद. लेकिन ये बात याद रखिएगा, यहां पर जो दुआएं हैं, ये दुआएं कौन सी हैं? नहीं, कौन दुआ कर रहे हैं? दुआ करने वाले कौन है जी? ज्यूइश लीडर कौन है? बपतिस्मा लेने वाले कौन है? तो फिर दुआएं कौन सी करते होंगे वो? लिटर्जिकल मॉर्निंग एंड इवनिंग एंड आफ्टरनून लिटर्जिकल ज्यूइश प्रेयर. ये आज तरह की मेरी और आप वाली दुआएं नहीं है. ठीक है, और दुआ करने में आगे जो लफ्ज है ना, उर्दू में पंजाबी किया है जी, जरा पढ़े जरा की थोड़े की है 42 वर्ड्स उर्दू. लगे रहते, मशगूल रहे. यहां पर जो इंग्लिश जिसका तर्जमा किया गया वो ये है, दे डिवोटेड देमसेल्फ. दे डिवोटेड. डिवोशन का मतलब क्या होता है? कि आप बाकी सारी चीजें त्याग कर, आपका जहन, माइंड, आपकी सोच, आपकी बॉडी हमेशा किस पर लगी रहती है? सिंगल फोकस, मशगूल रहे. इट वॉज कंटिन्यूस टेंस. ठीक है, अब इस उनका शुगल, उनका जो ये मशगूलियत थी, उनकी जो एक्टिविटी थी, वो जब आगे बढ़ते हैं मेरे जीजो, तो मैं बताना चाह रहा हूं रफाकत रखने में. ये जो रफाकत है, कोइनोनिया, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. पौलुस रसूल जब बात करते हैं पहला करंथियों के अंदर, कहते हैं जी कि जब तुम जमा होते हो तो तुम्हारी शराकत, तुम्हारी रफाकत जो है, वो कहता है कि ये कैसे हो सकता है कि जब तुम मसीह के प्याले में शिरकत करते हो तो तुम शयातीन के प्याले में कैसे शरीक हो सकते हो? कोइनोनिया. ठीक है, पौलुस रसूल इसी लफ्ज को यूज करते हैं जब वो मेरे ख्याल में कुलसे की कलीसिया को, या करंथस की कलीसिया, अमीर कलीसिया पता नहीं कड़ी दुआ चाहूं, जब वो वहां से हदिया इकट्ठा करते हैं और कहते हैं जी कि मैं यरूशलेम के गरीब जो कलीसिया है उनके लिए मैं क्या करने लगा हूं? लेकर जाने लगा हूं. और कहता है कि तुम्हारी ये जो शराकत है, योर कोइनोनिया, किन के लिए? और अपने गरीब और अपने उन बहनों भाइयों के लिए जो जरूरतमंद हैं. ठीक है, पेंटिकोस्ट का जो सेकंड रेफरेंस आज पढ़ा गया था, जो सिस्टर फीबी ने पढ़ा था जी, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, वो क्यों इंपॉर्टेंट है? वो इसलिए इंपॉर्टेंट है कि खरूज की किताब, मैंने आपको खरूज भेजा था ना, नहीं, लेविटिकस, अहबार की किताब में जी. ठीक है, अहबार की किताब के 25वें बाब में खुदा का एक मास्टर प्लान था, जो कि कम्युनिटी या खुदा के लोगों की फाइनेंशियल वेलफेयर था. कौन सी वेलफेयर? फाइनेंशियल वेलफेयर. जरा देखिए खुदा ने फाइनेंशियल वेलफेयर का प्लान क्या दिया था इनको. अहबार, लेविटिकस 25वां बाब. सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो पेंटिकोस्ट के दिन को और इस कंटिन्यूएशन को समझने में आता है ना, वो पता क्या है? वो ये है कि बहुत सारे लोग पेंटिकोस्ट को रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं, उसको डिस्टॉर्टेड पेश करते हैं, जब वो सिर्फ और सिर्फ जुबानों के साथ, जब वो इसको बीमारों के साथ, और सिर्फ वो इसको रिस्ट्रिक्ट करते हैं स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस के साथ. ये डिस्टॉर्टेड पिक्चर है पेंटिकोस्ट की, ये फुल पिक्चर नहीं है. और आपको पता है ना, हमेशा खतरनाक सच कौन सा होता है? झूठ ज्यादा खतरनाक होता है कि आधा सच खतरनाक होता है? हाफ ट्रूथ इज ऑलवेज ब्रूटल. क्या वजह इसकी मुझे नहीं पता, उन्होंने शायद इसको डीप स्टडी नहीं करते, या सुनी सुनाई गलों के पास करी उन्होंने क्या करते हैं. लेकिन सेकंड चैप्टर जो है, रूहुल कुद्दस के नज़ूल के बाद जो कम्युनिटी उसने डेवलप की है, जो बर्थडे हुई है, जो लोग मिले हैं, ठीक है, उनका जो आगे रोल था, जो विटनेस थी उनकी, वो क्या थी? ये अब मैं आपको फिर देना बताऊं जी, कंटिन्यूएशन है किस चीज की? हिब्रू प्लान जो खुदा ने दिया. ठीक है, ओके. ये जो दिन है पेंटिकोस्ट का और जो कलीसिया कम्युनिटी बनी है, व्हाट दे आर गोइंग टू डू, 25वें बाब की 8वीं आयत.
اور تو برسوں کے 7 سبتوں کو یعنی 7 گنا 7 سال 7 7 49 پینتیکوس شواؤت کب آتی تھی سال کے بعد کس کے دن کے بعد فسح کے بعد عید فسح کے بعد 50 دن اوکے 50 دن کو اگر لے کر جائیں تو 7 ملٹیپلائی بائی 7 کو جب آپ کریں گے تو کتنے سال بنیں گے 7 سال ابھی 7 سال پہ رکیں گے آپ ٹھیک ہے کیونکہ 7 سال میں آپ نے کیا کرنا ہے زمین کو ریسٹ دینی ہے کیونکہ اوپر کا جو پورشن ہے وہ کس کو ریسٹ دے رہا ہے زمین کو وہ زمین کا سبت ہے زمین کا پینتیکوست ہے وہ ٹھیک ہے اب پوری قوم کا پینتیکوست کب آئے گا پوری قوم کا پینتیکوست آئے گا جی اگلی 8ویں آیت میں تیرے باپ سے برسوں کے 7 سبتوں کی مدت کل کتنے سال بنے جی 49 ایئرز وہاں لکھا ہوا 49 سال اوکے 49 سال بن گئے کیا کرے گا یہ تب تو 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو نرسنگا عید آئے گی اوکے کفارے کا روز اناؤنسمنٹ ہوگی کیونکہ یہاں سے باگے کیا جانا ہے کون سی عید آنے والی ہے کفارے کی عید ٹھیک ہے کفارے کی 50 اور تم 50 برس کو مقدس جاننا ہیئر یو گو جی ایون 50واں سال بھی کیا ہو گیا ہے ہولی 50 سال کو اور تمام ملک میں سب باشندوں کے لیے آزادی کی کیا کر دینا منادی کر دینا وٹنس پبلک اناؤنسمنٹ کس چیز کی فریڈم کی فریڈم کس چیز کی یہ تمہارے لیے جوبلی ہو اسی پاکستان ہے نا ایک چاکلیٹ نکلی ہی بڑی پرانی جوبلی چاکلیٹ بڑی مزے دی ہوتی تھی پتہ نہیں انڈیا ہے ایسی کہ نہیں ٹھیک ہے ادوں ہی پتہ جوبلی کی شاید ہے لیکن کلام مقدس میں لکھا ہے کہ وہ سال کا نام کیا دیا خدا نے کیا ہو ہم مناتے ہیں نا سلور جوبلی ٹھیک ہے نا جوبلی ہے کیا بہت سے لوگوں کو پتہ نہیں آئے بٹ چھٹی ہوندے نے ماری ہوندے نے ہمیں سو جوبلی واٹ از اچھا جوبلی کو یبلی ماری ہوندے نے اوکے دیٹس گڈ ورڈ پلے اوکے جی سو جوبلی ہو اور تم میں سے ہر ایک اپنی ملکیت کا مالک ہو ہر شخص اپنے خاندان میں پھر شامل ہو جائے وہ 50واں برس تمہارے لیے یوبلی ہو یعنی ساری کمیونٹی اگر کسی نے زمین گروی رکھی ہو اگر کسی کا کھیت گروی ہو اگر کسی کے پاس کھانے کو کچھ نہ ہو اگر کسی کی پراپرٹی نہ ہو اس کے پاس تو 50ویں سال میں پراپرٹی کیا آ جائے گی اس کے پاس واپس ریٹرن 50ویں سال میں اس کا بزنس اس کو کیا کر دینا اس کی زمین اس کو کیا کر دینا یعنی 50ویں سال میں کیا ہوگا تمہارے ملک میں کوئی غریب نہیں رہے گا ایوریبڈی آن ایکول سیم گراؤنڈ ٹھیک ہے نا اسی کانسیپٹ کو خداوند یسوع مسیح سے پہلے یسایہ نبی 61 باب میں کوٹ کرتے ہیں سیم لینگویج آئزایہ 61 دیکھیے گا ذرا کیا وہاں پر 61 فرسٹ 1 ورس 1 خداوند خدا کی روح مجھ پر ہے کیونکہ اس نے مجھے مسح کیا کہ کیا کروں حلیموں کو خوشخبری اس نے مجھے بھیجا ہے شکستہ دلوں کو تسلی قیدیوں کے لیے رہائی اور اسیروں کے لیے کیا کروں اور تاکہ یہ ساری چیزوں کا جو کلمینیشن ہے کلائمیکس ہے وہ کیا ہے تاکہ خداوند کے سال مقبول یہاں پر لفظ ترجمہ جو سال مقبول ہے دس از ایکچولی جوبلی ایئر تاکہ خداوند کے جوبلی ایئر کی کیا کروں منادی کروں خداوند یسوع مسیح کو ناصرت میں جب پہلی بار اپنے علاقے میں آیا یسوع مسیح کو جو پڑھنے کے لیے دی گئی ریفرنس دیا گیا لوکا کی انجیل 4 باب میں یسوع مسیح نے کیا ریفرنس پڑھا تھا سیم دس ریفرنس یسوع مسیح نے اس ریفرنس کو پڑھا لوکا کی انجیل 4 باب میں اور یسوع مسیح کے خلاف لوگ کیوں ہو گئے تھے کیونکہ یسوع مسیح نے جب وہ صحیفہ یہی حوالہ یسایہ کا کوڈ کیا پڑھا سکرول کو بند کیا لوگ اس کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ یسوع مسیح بولیں گے کیا اور یسوع مسیح نے کیا سٹیٹمنٹ دی پتہ ہے آج یہ نوشتہ تمہارے سامنے کیا ہوا آج پورا ہو گیا ہے پبلک نے وٹے چک لے بھائی تو کون ہے یہ تو خدا کا کام ہے سال جوبلی تو خدا کرے گا تو کہاں سے آگے اناؤنس کرنے والا اور یسوع مسیح کو وہاں سے بھاگنا پڑا So now there is a Pentecost day. کتنا سال 50واں سال سال جوبلی 50واں دن عید فسح کے بعد روح کا نزول اوکے
جو خداوند کا سال مقبول ہے، قیدیوں کی رہائی، اسیروں کی تسلی، بیڑیوں کو کاٹنے کا کام آ گیا ہے. اور یہ کمیونٹی کیسے کرے گی؟ آپ اگر دیکھیں گے میرے عزیزو تو لکھا ہے 45ویں آیت کو، اب آپ کوٹ کیجئے گا، کوئی نونیا ہے کیا اصل میں؟ پینتیکوست کا پرپس کیا ہے اصل میں؟ 44 ورس کہتی ہے جی، اور جو ایمان لائے تھے، جو بلیور بنے تھے، وہ سب کے سب ایک جگہ رہتے اور سب چیزوں میں کیا تھے؟ شریک تھے. اس کا یہ کوٹیشن ہے ڈائریکٹ ایکچولی جس کا ترجمہ کیا گیا ہے. ان میں کوئی ضرورت مند یا غریب نہیں تھا. وائے؟ انہوں نے میتھڈ کیا بنایا؟ کیونکہ ہوتا یہ تھا، اور اپنی جائیداد اور اسباب بیچ بیچ کر ہر ایک کی ضرورت کے موافق، یعنی جو غریب تھا اس کے لیے کیا کرتے تھے؟ بانٹ دیا کرتے تھے. یہ جو 2 آیتیں نا جی، یاد رکھیے گا، یہ والنٹیئر ایکٹ تھا. یہ رسولوں نے کہا نہیں تھا کرو. جائیداد بیچنا اور ضرورت مندوں کی مدد کرنا یہ والنٹیئر ایکٹ تھا. دیٹ واز ناٹ پری ریک ٹو ایڈ ان دا چرچ. یہی وجہ ہے سب سے بڑی مثال ہمارے سامنے کس کی ہے جس نے سب سے پہلے بیچی؟ برنباس. ٹھیک ہے جی، برنباس بڑا امیر شخص تھا، جائیداد بیچی، رسولوں کو دے دی. ہننیا سفیرہ ویکھیا ہونا کیا، لو جی ہے تو بڑا اچھا کام ہے، بڑی بلے بلے واہ واہ ہوندی ہے، سوشل میڈیا تے بڑے لائک آ جاندے نے، اسی بھی کریے. ٹھیک ہے، لیکن اندروں کھوچل سن. وہ اب ہم چلیں نا جب رسولوں کے مال میں تو آپ کو پتا چلے گا چرچ میں کس کس قسم کے لوگ ہوتے ہیں. ساڈے کول بھی آنے بڑے ہیں. اوکے، لکھا جی سب چیزوں میں شریک تھے. لائے دی. آگے جو 46 ورس ہے لکھا ہے وہ ہر روز ایک دل ہو کر. تو جو مارک تھا وہ کیا تھا؟ یونٹی. اوکے، واٹ واز دا فرسٹ مارک؟ یونٹی، ڈاکٹرائن، کوئی نونیا، اور کیا تھا جی؟ دعا کرنے میں. تو یہ کیا کرتے ہیں جی؟ ہر روز ایک دل ہو کر کہاں جمع ہوتے تھے جی؟ ہیکل میں. اوکے، جس ہیکل تھی. وائے؟ کیوں ہیکل؟ یو نو ویری ویل دے ور آل جوش پیپل. ٹھیک ہے نا، تو دعائیں کرنے کے انہوں نے کہاں جانا تھا؟ اور رہتے بھی کہاں پر ہیں؟ یروشلم میں. سب سے بیسٹ جگہ کون سی ہے؟ نہ صرف ہیکل میں بلکہ آگے کیا لکھا ہوا ہے جی؟ گھروں میں بھی روٹی توڑ کر کیا ہوتے تھے؟ خوشی اور سادہ دلی سے کھانا کھایا کرتے تھے جی. سو فوڈ، پچھلے دنوں ساڑھے فوڈ کا بڑا پھٹا پیاس ہے جی. ٹھیک ہے، اچھا اکثر یہ چلتا رہتا ہے، آپ کو پتا ہے ہر جگہ. وہ مریم مارتا ہے نا، یسوع مسیح ایک بیٹی کلام سنن رہی دیکھ کے کی کرن رہی سی. ٹھیک ہے نا، وہ وٹ چڑھ گیا. وہ دل ہے میں تے کھپ گئی ہوں، میں تھک گئی ہوں تے بیٹھی آرام نال گلاں سنن رہی ہے. یسوع مسیح کو لائی، خداوند میری بہن نوں تے میرا خیال ہی کوئی نہیں. آ ویلا میں تھک گئی ہوں سویر دا، کوئی 20-25 لوکاں دی روٹی پکا کے تے اے کوئی لفٹ نہیں کران دی. یسوع نے کہا مارتھا تو بہت سی چیزوں کے فکر و تردد میں ہے. ٹھیک ہے، ہاسپٹیلٹی اینڈ سرونگ اٹس اے اسپرچل گفٹ. یہ ہر بندے کے پاس نہیں ہوتا. تو جن کے پاس ہے وہ ان سے انوی نہ کریں جن کے پاس نہیں ہے، اور جن کے پاس نہیں ہے ان کا اپنا کوئی اور گفٹ ہوگا، وہ اس کو ڈھونڈیں. ڈونٹ ٹرائی ٹو کمپیئر ود ایچ ادر. لکھا جی کھانا کھایا کرتے تھے. سو ٹیبل فیلوشپ از دا کی، از دا مارک آف دا کرسچن کمیونٹی. بعض اوقات ہم سوچتے ہیں، کبھی کبھی میں سوچتا میں کہ یار اتنا روٹی کا پھٹا پیا، روٹی ختم کر دو، چاہ پیا کھلا دو. بٹ دس از دا مارک، دس از دا مارک. ٹیبل فیلوشپ، کھانا کھانا جو ہے یہ خدا کی پریزنس کا اور خدا کی بلیسنگ کا حصہ ہے. جو لوگ آئسولیٹ آ کر پیچھے بیٹھ کے پیچھے ٹر گئے، نہ کوئی کمیونٹی میں بیٹھنا، نہ کوئی گل بات کرنی، نہ کچھ نہ کرنا، یو نو ویری ویل کہ دے آر آئسولیٹڈ پیپل. They don't know what's happened to them. بائبل مقدس کا مطلب خدا نے ہمیں آئسولیٹ رہنے کے لیے نہیں بنایا. خدا نے ہمیں کمیونٹی کے طور پر کیا کیا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ خدا اپنا خیمہ انسانوں کے درمیان لگاتا ہے. To have community fellowship them. آخری آیت، خدا کی حمد کرتے، praise and worship، اور سب لوگوں کو عزیز تھے، اور جو نجات پاتے تھے ان کو کلیسیا دے لوگ فون کر کر کے بلاندے ہیں. کیا لکھا ہے یہاں پر؟ خداوند ہر روز ان میں کیا کرتا تھا؟ ملا رہتا تھا.
اگر آپ کے اندر خدا کا روح کلیسیا میں کام کرتا ہے, اگر آپ کی کلیسیا میں چاروں مارک موجود ہیں, بائبل بیسڈ اسپرٹ لیڈ کرسٹوسینٹرک ٹیچنگ, دیٹ از دا نمبر 1 میگنیٹ جو لوگوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے. نمبر 2 کوئنونیا, رفاقت اور شراکت. رفاقت اور شراکت صرف اسپرچول نہیں بلکہ مٹیریلسٹکلی گیونگ, خدا کے خدمت کے لیے دینا, خدا کے کام کے لیے دینا, اور لمٹ نہیں ہے یہاں پر. ہم بعض اوقات چرچ کے لیے پلان کرتے ہیں کہ جی مہینے کا 50 لا دو, مہینے کا 100 لا دو, مہینے کا 200 500 لا دو. میرے نزدیک یہ غلط اسٹریٹجی ہے. غلط اسٹریٹجی کیوں ہے؟ کیونکہ خدا کا روح آپ کو نہیں پتا کہ کسی شخص کو کس کام کے لیے کتنا موٹیویٹ کر رہا ہے. جب ہم ریسٹرکٹ کرتے ہیں تو ہم ایکچولی ان کو باؤنڈ کر دیتے ہیں, ہم اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جبکہ خدا کا روح جب کسی کے دل میں کچھ بھی ڈالتا ہے دیٹس انکنٹرولبل. یہ ان کی اور خدا کا اپنا میٹر ہے. مطلب میں نے اپنی لائف میں $1 سے لے کر 40 50 ہزار ڈالر تک کے یا پاؤنڈز تک کے جو ہیں ہم نے گفٹس ریسیو کیے ہیں. So money, the amount is not a matter any time. خدا کے نزدیک اماؤنٹ کوئی اہمیت نہیں رکھتا, ہمیشہ دینے والے کی نیت اور دینے والے کی کمٹمنٹ خدا آنر کرتا ہے. اماؤنٹ از نتھنگ. یہی وجہ ہے کہ اس جگہ پر آپ دیکھیں گے کچھ لوگوں نے تو پوری جائیداد بیچی, وہ ڈاک رکھ دی. کچھ لوگ غریب بھی ہوں گے, ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا, لیکن کیا وہ کمیونٹی سے ایکسکلوڈ ہو گئے؟ نو, they were part of the community. So دوسری میں نے چیز آپ کو کیا بتائی ہے, کون سی چیز میگنیٹ کرتی ہے لوگوں کو؟ کہ آپ ایک دوسرے کا خیال کتنا رکھتے ہیں, آپ ایک دوسرے کی مدد کتنی کرتے ہیں, آپ ایک دوسرے سے کمپیئر نہیں کرتے اپنے آپ کو, آپ ایک دوسرے سے کے خلاف نہیں جاتے اپنے آپ کو, ایک دوسرے کی بیک بائٹنگ نہیں کرتے, بلکہ کیا کرتے ہیں, یو بلڈ, یو ایڈیفائی دا باڈی آف کرائسٹ. دیٹس elect, that's contract people, دل لے کر آتی ہے لوگوں کو. تو کیا کرتا ہے جی, جو نجات پاتے تھے خداوند ہر روز ان میں کیا کر دیتا تھا, سو کون ملاتا تھا جی؟ خدا ملاتا ہے. کلیسیا کس کی ہے؟ کلیسیا کا سر کون ہے؟ یسوع مسیح. اوکے, میں اور آپ, ہم اکثر یہ لفظ یوز کرتے ہیں جی میں چرچ جا رہا ہوں. بھائی ہم چرچ نہیں جاتے, یہ ہم کہتے ہیں بلڈنگ میں جا رہے ہیں. وی آر دا چرچ. پینڈیمک نے لوگوں کو اکلیزیا, بلائے ہوئے لوگوں کی ڈیفینیشن دوبارہ یاد کرا دی ہے کہ بلڈنگ از ناٹ اے چرچ. چرچ کون ہے؟ خدا کے لوگ. وی آر دا چرچ. وی آر دا ویلیوبل ایسٹ فار دا چرچ. تو ایک دوسرے کو انکریج کیا کریں, بتایا کریں یو آر ویلیوبل, آپ کی گفٹ ویلیوبل ہے, یو آر امپورٹنٹ, یو آر اے گفٹڈ پرسن. اپریشیٹ موڈ پر آئیں. اب کیڑے نہ کڈیا کرو ہر ویلے. یہ سننے والے لوگ بھی بیٹھے ہیں, پتہ نہیں کتنے لوگ سنتے ہوں گے. اینی وے, سو ٹرائی ٹو بی اپریشیٹو موڈ. لوگوں کو انکریج کیا کریں تاکہ وہ خدا کے کام میں آگے بڑھ سکیں. آرٹیشیا سٹی چرچ کے اندر ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو ڈاکٹرائن ہو وہ کہاں سے ہو؟ خدا کے کلام میں سے ہو. ٹیچنگ خدا کے کلام میں سے ہو. رفاقت کوئنونیا, وی ٹرائی ٹو ایکسل. کوشش کرتے ہیں اور کافی حد تک ہم کامیاب بھی ہیں. باقی جتنے چار پانڈے ہوں کھڑک بھی بندے تو پتا ہے. ٹھیک ہے. تیسری امپورٹنٹ چیز کیا ہے؟ خداوند کی میز میں شامل ہونا, بیکاز دیٹس ویئر وی انکاؤنٹر, جہاں پر یسوع مسیح کا مکاشفہ ہمیں ملتا ہے. اینڈ لاسٹ ون کیا ہے؟ پریئر, دعا. آلدو ہماری سنڈے کی پریئر میٹنگ یا پریئر جب وہ کم ہوتی ہے, لیکن فرائیڈے کو جب ہم کوائر پریکٹس کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں, دیٹ از آور پریز اینڈ ورشپ پریئر, ہم اس دن بھی کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری جو خواتین کا پریئر گروپ ہے اس کو ہم لوگ اناؤنس کریں. اور کافی دنوں سے میرے ذہن میں جو بات تھی